بنا کسی تمہید کے چار مصرے سے اپنے شعری سفر کا آغاز کرتا ہوں. ریپیٹ ڈال دیں. بخرا ہلو ہلو الحمدللہ. رکھے ذہن میں اور بطور خاص ملاحظہ فرمائے. جی جی نوازش عطا. یہ بخرا اب دیکھتا ہوں کون کون حضرات نہیں بولے. مجھے امید ہے اگر بخرا کے لوگ ہیں یہاں تو یقیناً بولیں گے. یہ بخرا گاؤں والوں کی کیا بات. یہ بخرا گاؤں والوں کی محبت کھینچ لائی ہے. گاؤں والوں کی یہاں ان کی بھی دعائیں چاہتا ہوں بطور خاص. جی جی نواز. یہ بخرا گاؤں والوں کی محبت کھینچ لائی ہے. جناب سرفراز احمد کی چاہت کھینچ لائی ہے. بخرا گاؤں والوں کی محبت کھینچ لائی ہے. جناب سرفراز احمد کی چاہت کھینچ لائی ہے. جناب سرفراز احمد اور حقیقت کے عنایت بھائی صاحب کی. بہت اچھا ماشاء اللہ سبحان اللہ سبحان. پہلی مرتبہ اس میں تھوڑا سیٹنگ کر دیجیے. پہلی مرتبہ مزمل حیات صاحب نے اپنی محبتوں سے نوازا. یعنی محبت تو دعا ہمیشہ ان کی ملتی ہے مجھے, لیکن پیسہ پہلی مرتبہ ملا ہے تو اس کو جو میں حفاظت سے رکھوں گا. آئیے چار مصرے اور حاضر کرتا ہوں بطور خاص ملاحظہ فرمائے. سننا چاہتے ہیں نا آپ حضرات, ایک مرتبہ لہ کر کے کہہ دیجئے سبحان اللہ بطور خاص ملاحظہ فرمائے. ذیشان بھائی دیکھیے گا بطور خاص. کہ دونوں جہاں دونوں جہاں میں عمدہ وہ انسان ہو گیا. عشق نبی کو جس نے بھی دل میں بسا دیا. سچا لگے وہ دعاؤں سے نوازے گا اور آنے جانے کا سلسلہ بھی رکھیے گا. تاکہ میں کچھ پھر پڑھ سکوں آپ کے درمیان. بطور خاص ملاحظہ کہ دو انسان ہو گیا. کو جس نے بھی دل میں بسا دیا. دو جگہ میں عمدہ وہ انسان ہو گیا. عشق نبی کو جس نے بھی دل میں بسا لیا. روزے جگہ یہ دیکھنا واپس آئے گی. روزے جگہ یہ دیکھنا واپس آئے گی. کیا کہ عشق نبی سے دیکھو یہ جنت کما لیا. کوئی جنت کما
بہت بہت مبارک ہو. ایک تمنا ایک آرزو میری بھی ہے, حاضر کرتا ہوں بطور خاص ملا جی. شہر نبی کو جاؤں, شہر نبی کو جاؤں جاؤں, شہر نبی کو جاؤں, یہ آرزو ہے دل میں. شہر نبی کو جاؤں, یہ آرزو ہے دل میں. شہر نبی کو جاؤں, یہ آرزو ہے دل میں. کعبے کو دیکھ آؤں, یہ آرزو ہے دل میں. کعبے کو دیکھ آؤں, یہ آرزو ہے دل میں. کعبے کو دیکھ آؤں, ایک اور آرزو ہے. ناتے پاک کے دو تین شیر پھر اپنی جگہ لیتا ہوں بطور خاص. جی جی جواب دے اتا ہوا کہ سن کے ناتے, سن کے ناتے, سن کے ناتے نبی کا ترانہ. جو لوگ باہر سے سن رہے ہیں اگر وہ شعر سنیں گے غور سے تو مجھے امید ہے کہ وہ اندر آ جائیں گے. بطور خاص بڑا جا فرمائے کہ سن کے ناتے, سن کے ناتے نبی کا ترانہ. آؤ قسمت کو اپنی جگا لو, سن کے ناتے نبی کا ترانہ. ترانہ سن کے ناتے نبی کا ترانہ. آؤ قسمت کو اپنی جگا لو, سن کے ناتے نبی کا ترانہ. آؤ قسمت کو اپنی جگا لو, جگا لو. آؤ قسمت کو اپنی جگا لو, چھوڑو دنیا کی, چھوڑو دنیا کی, چھوڑ دنیا کی چاہت کو دل میں. عشق خیر الورا کو بسا لو, چھوڑ دنیا کی چاہت کو دل میں. عشق خیر الورا کو بسا لو, سن کے ناتے نبی کا ترانہ. ترانہ سن کے ناتے نبی کا ترانہ. آؤ قسمت کو اپنی جگا لو. جی جی نواز جی شاہ صاحب.
ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لے تمام حضرات. اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد فتی الامه وعلی آلہ وسلم تسلیما. خاتم المذنبی, کہہ دیجئے سبحان اللہ, خاتم المذنبی, خاتم المذنبی, سرور انبیاء, خاتم المذنبی, سرور انبیاء, میرے پیارے نبی کے سوا کون ہے؟ ارے اب تو بولیے سبحان اللہ. خاتم المذنبی, سرور انبیاء, میرے پیارے نبی کے سوا کون ہے؟ کہ خاتم المذنبی جس کے لب پہ ہے ہاں, جس کے لب پہ ہے پتھر بھی کھا کے دعا, میرے پیارے نبی سوا کون ہے؟ جس کے لب پہ ہے تا, جس کے لب پہ ہے پتھر بھی کھا کے دعا, میرے پیارے نبی کے سوا کون ہے؟ جتنے بھی نبی ہوں گے سب کہیں گے یا ربی نفسی نفسی, یہاں تک کہ جتنے بھی انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام ہوں گے وہ کہیں گے نفسی نفسی, لیکن اس وقت ایک صدا آئے گی امتی امتی, وہ کون ہوں گے؟ شیر بطور خاص ملاحظہ فرمائے. خاتم المرسلین, سرور انبیاء, میرے پیارے نبی کے سوا کون ہے؟ وہ منظر کو ذہن میں رکھا, اور یہ شیر کہ کوئی ہوگا سہارا محشر کے دن, محشر کے دن نفسی نفسی پکاریں گے جنوں بشر, نفسی نفسی پکاریں گے جنوں بشر, کوئی ہوگا سہارا, کوئی ہوگا سہارا محشر کے دن نفسی نفسی پکاریں گے جنوں امتی امتی, جس کی ہوگی صدا میرے پیارے نبی کے سوا کون ہے؟ امتی امتی, جس کی ہوگی صدا میرے پیارے نبی کے سوا کون ہے؟ پڑھ کے اپنی جگہ لیتا ہوں. کہ انگلیوں سے, آپ لوگ نے بھی انگلیوں سے اشارہ کیا ہوگا چاند کی طرف, لیکن چاند کن کے اشارے پہ ٹکڑے ہوتا ہے؟ شیر بطور خاص ملاحظہ فرمائے. کہ انگلیوں سے اشارہ تو کرتے ہیں سب.